سکول یہ بستی اتی دپان لگاو سیر اگر گورنمنٹ زمین گورنمنٹ نمو سانو جدو اکثر تو پیوٹ تھی تم لاگان سن مل بڑب لاگان اگر یت ونکس دانہ کران تل گوگل ولان کنک ولان سبزی کران مکان بنت سرکار نے ابھی 80 کنال بولا سی آر پی کم کے لیے اور 60 بولا ٹریننگ سینٹر کے لیے اور 60 بولا یہ جو اسٹیڈیم کے لیے یہ دو گاؤں ہیں یہاں پہ 80 چولہے ہیں آپ ہی بتائیں اگر یہ سرکار لے جائیں گے تو یہ لوگ کہاں جائیں گے جب یہ لوگ کہتے ہیں یہ سرکاری زمین ہے 1967 میں انہوں نے ادھر اریگیشن سکیم بنایا جس میں دو نہریں نکالے ایک نہر ادھر سے ایک نہر ادھر سے اس وقت گورنمنٹ نے کروڑوں روپیہ لگایا اس وقت کہا کہ یہ زمین آپ کا ہے اور ہم اس کا آبیانہ باضابطہ جو ہمارے پاس رسید بھی ہے ہم ہر سال اس کا آبیانہ دیتے ہیں آج گورنمنٹ کہتے ہیں یہ سرکاری زمین ہے یہ پتہ نہیں چلا کہ ہم لوگ ان پڑھ ہیں ہم کہاں جائیں گے پٹواری کے پاس تحصیلدار کے پاس یہ زمین کیا ہے ہم تو آتے ہمارے باپ اجداد یہی زمینداری کرتے ہیں اس وقت سے کماتے ہیں کتنی بار گورنمنٹ صاحب سے اپیل کی یہاں بے روزگاری ہے یہاں کوئی ملازم نہیں ہے یہاں جو یہاں کے لوگ ہیں وہ اسی پہ پلتے ہیں اگر یہ گورنمنٹ صاحب اس میں سی آر پی کیمپ ڈالیں گے چاہے ٹریننگ سینٹر ڈالیں گے کچھ بھی ڈالیں لیکن یہ لوگ کہاں جائیں گے ہمارے بچے پریشان ہیں ہمارے یہ مہیلائیں یہاں پہ ہیں یہ پریشان ہیں یہ اس میں سبزیاں لگاتے ہیں یہ دیکھو اس وقت اس میں لہسن بھی لگایا گیا ہے اور یہ اس میں کماتے ہیں وہی کھاتے ہیں اپنا گھر چلاتے ہیں اگر ہسا تہ زمین تہد سرکار یہ زمین اس تہ کت اونون یور پمپ اسٹیشن نار زہ بنائے آب دتو تیل بھرزی آپ فیس تھی آبیان تھی معامل تھی اچھے تھی معامل تو آبیان ہتو اچھا آج تان پتہ یپو شیخ عبدالن اعلان کورمت تمہ سات دپن اگر مودنی زمین تلو اس اصلی زمین اس تل یہ اسے وارکار یہ کماون آج کت ون 80 کنال گو سی آر پی 60 کنال گئی ات ٹور کتھ اگلی کر اتھ 60 کنال مے ون تو اس کت گھو